रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ जी, सब बहनें आप लोग कैसे हैं? सब ठीक है, खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, सब बहनें खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अब हमारा टेस्ट भी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीक है, आपको याद है ना? टेस्ट है नेक्स्ट वीक, और मुझे लगता है कि अब वैसे भी तफसीर के और बाकी सब टेस्ट आ रहे हैं, टेस्ट का फिर सीजन आ गया है, तो आप लोग उसमें भी बिजी होंगे। इसके बाद फिर एक और भी हमारा जून में टेस्ट होगा इंशाल्लाह। हाँ जी, आप लोग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं बहनों? मैंने आपको बताया था कि टेस्ट जो है वो हमारा सिर्फ जो है वो ओरल होगा, रिटन टेस्ट नहीं होगा, ठीक है? ये बात याद है ना सब बहनों को? प्रैक्टिकल, हाँ जी बिल्कुल, हमारा प्रैक्टिकल होगा, हमारा रिटन टेस्ट नहीं होगा। अगर आपको कुछ जो है पूछना है तो आप जरूर पूछ भी सकती हैं, और हमारी जो सूरा टेस्ट में है आप लोगों को वो भी मुझे उम्मीद है कि याद होंगी, उन्हीं सूरा का इंशाल्लाह टेस्ट लिया जाएगा। और उन सूरों की सिर्फ आपको मालूम है कि सिर्फ हम उसको देख के नहीं पढ़ेंगे बल्कि उसको हिफ्ज भी किया है हमने, तो उसको जरूर जो है हम जुबानी ही कोशिश कीजिएगा, हम जुबानी ही सुनाए, बल्कि कोशिश नहीं बल्कि आप जुबानी ही सुनाइएगा। और हमारी 7 सूरा है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। सूरत शम्स है, सूरत लैल है, सूरत दुहा, और सूरत अलम नशरा, उसको इंशराह भी बोलते हैं, और सूरत 3 है, सूरत अलक, और सूरत कद्र। अब बहनें बताएं कि आपको ये 7 की 7 सूरतें याद है सब बहनों के? जितनी जितनी सूरतें याद है उतने नंबर लिखें। 7 सूरतें याद है आपकी? सिर्फ 2 और सूरा रहेगी, फिर हमारा अल्हम्दुलिल्लाह जो 30 पारा है वो हाफ हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बहनें लिख रही हैं कि उनको याद है, और मरियम ने लिखा है कि उनको 6 सूरा याद है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी आपके पास थोड़े से दिन है। मरियम बहन, कौन सी सूरा आपको याद नहीं है अभी तक? सूरत शम्स, अच्छा वो अभी हम पढ़ भी रहे हैं ना, तो सही। और रेहाना बहन ने भी लिखा है 5, तो कोई बात नहीं, आप जरूर उसको कोशिश कीजिए। जो सूरा रह गई है वो इसी बहाने प्यारी बहनों आपको अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये मौका मिल रहा है कि हम इसको हिफ्ज कर लें, और आधा पारा हमारा जो है वो हिफ्ज हो जाएगा, ठीक है? अभी 2 सूरा और रह गई है, वो हमारे टेस्ट के बाद हम उसको याद करेंगे। तो हमारी जो सूरा शम्स थी, अच्छा मरियम ने भी ये लिखा है, समर ने भी ये लिखा है कि सूरत शम्स जो है वो अभी याद नहीं है ना। अल्हम्दुलिल्लाह ज्यादा बहनों ने तकरीबन याद कर ली है सूरा, बस नई जो है वो चल रही है, तो उम्मीद है कि वो भी हमें याद हो जाएगी, तो उसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। अब हम जो है हमारी सूरत शम्स की हमने कितनी आयात पढ़ी थी? 10 हमने पढ़ ली थी, और आज हम अपनी जो है वो अगली भी 5 पढ़ लेते हैं। अच्छा, सूरा जो हमने रिपीट कर दूं, मैं कर देती हूँ प्यारी बहन। हमारी सूरा शम्स है, सूरत लैल, सूरत दुहा, सूरत इंशराह अलम नशरा जो है, सूरत 3, सूरतुल अलक, और सूरतुल कद्र। तो ये 7 बन जाती हैं। यानी आप ये ध्यान में रखें कि जो हमने अपने सेमेस्टर के बाद सूरा की शुरू की थी ना, तो वो सारी होंगी, क्योंकि पहली सारी सूरा का हम टेस्ट दे चुके हैं, तो मैं आपको मुश्किल में नहीं डालना चाहती कि आप उसको भी दोबारा से टेस्ट लें, तो आप इनको अच्छा सा याद करें ना। और अगर आपको लग रहा है कि इस दौरान आप रिकॉर्डिंग करके भेज भी दें इस वीक में, सिर्फ इसलिए कि आपको हो कि हमें याद कर लिया ना, तो मैं वो भी आपको सुन लूंगी इंशाल्लाह। तो चले, मैं जो हमारी आयात रह गई है उसको हम तिलावत करते हैं, फिर आप बारी बारी आइएगा और मुझे साथ साथ बताइएगा कि यहाँ पे कौन कौन से रूल है। आपको पता है ओरल टेस्ट का एक फायदा भी है, वो ये है कि ओरल टेस्ट लेते हुए जो रिटर्न में चीजें आती हैं वो आपको उस वक्त भी पूछी जा सकती है ना, जैसे इख्फा, इज़हार, इदगाम, कलकला, सारी जो भी हम हरूफ मद्दा, हरूफ लीन, रॉ बारीक पड़ी जाएगी, मोटी पड़ी जाएगी, वो तो रिटर्न में होता है, लेकिन ओरल में तो दोनों चीजें चल सकती हैं कि आप सुना रहे हैं और आपसे पूछा जाए कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो इसलिए टेस्ट तो आपको सारा ही समझ लीजिए में कि है, तो वो पूछा जा सकता है, पता तो आपको होना चाहिए। और वैसे भी आपको ये मालूम है कि जारी बात है जब हम उसको इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो डेफिनेटली वो क्या होगा कि हम उसको, जब हमें पता होगा तो हम उसको सही पढ़ेंगे, अदरवाइज हमसे वो मिस्टेक होगी। तो ये चीज़ कोई बात नहीं, चलें सही है, ठीक है, हम आगे पढ़ते हैं। तो इसलिए ये चीजें जो हमने पढ़ी हैं वो आपको जहन में होनी भी चाहिए, दोबारा से उसको रिवाइज भी कर लीजिएगा, और अगर आपको कुछ पूछना हो तो पूछ भी लीजिएगा।
لیکن یہ ہے کہ پڑھتے وقت جو ہے وہ اپنی پوری کوشش کیجیے گا کہ اس کو سارے جو رولز ہم اب آلموسٹ ہمارے سبھی ہو چکے ہیں تو اس کو ہم جو ہے وہ پڑھتے وقت بھی دھیان رکھیں. اب میں آپ تلاوت کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق اللہ العظیم. میں دوبارہ انہی آیات کی تلاوت کرتی ہوں. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق اللہ العظیم. آپ بہنیں باری باری آئیں اور اپنی یہ جو آیات ہے اس کی تلاوت کریں. اگر کوئی بہنیں نہیں آئی تھی تو وہ اپنی پچھلی آیات کی بھی تلاوت کر سکتی ہیں نا, لاسٹ ویک جو نہیں تھی. ٹھیک ہے. ہاں جی بہنیں اب آئیں باری باری. اور یہ جو ہماری آیات ہم نے جن بہنوں نے لاسٹ ٹائم اپنی 10 آیات پڑھ لی تھی اس کے علاوہ وہ یہی پڑھیں گے, لیکن جو نہیں پڑھ سکی تھی یا کسی وجہ سے کلاس میں نہیں تھی تو وہ اپنی پچھلی آیات بھی سنا سکتی ہیں. ٹھیک ہے نا, ہمارے پاس ٹائم ہے. ریحانہ بہن آپ آ جائیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی وعلیکم السلام. میں شروع سے انشاءاللہ آواز نہیں آ رہی. ہاں بالکل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. تلاها نہیں ہے, تلاها تو نہیں ہے. تلاها ہاں تلاها اذا والقمر اذا تلاها. یہ والا فل ماؤتھ پڑا جائے گا نا. والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها. لام کو ہم موٹا نہیں پڑھیں گے. جلاها. لام کون سے والا موٹا پڑا جاتا ہے؟ فل ماؤتھ کون سا والا لام پڑا جائے گا؟ لام جلالہ جس کو الف جس کا سر اللہ والا جو ہے نا. لیکن اللہ سے پہلے بھی کیا ہوگا اس میں جو اس کے اوپر نہیں, اللہ والا موٹا اس کو ہم فل ماؤتھ پڑھتے ہیں ہیوی کر کے, لیکن اس کی بھی کچھ کنڈیشنز ہیں. یعنی ہر کنڈیشن میں ہم اس کو فل ماؤتھ نہیں پڑھتے. ہاں جی. جس کے ساتھ مطلب حمزہ ہوتا ہے, الف مطلب جس کو بولتے ہیں. ہاں بالکل. جس سے پہلے حمزہ نہیں بولیں گے, ہم بولیں گے زبر ہو. حمزہ نہیں بولیں گے, زبر. جس حرف کے الف سے اللہ سے پہلے زبر ہو یا کیا ہو اللہ سے پہلے نہیں. حمزہ نہیں, حمزہ تو اس کو بولتے ہیں جس الف کے اوپر کوئی حرکت ہوتی ہے. تو ہم الف ضروری نہیں ہے کہ الف ہی ہو, کچھ اور بھی. ہاں اللہ سے پہلے والے حرف کے اوپر اگر زبر ہوگی تو ہم اس کو کیا پڑھیں گے؟ موٹا پڑھیں گے. موٹا پڑھیں گے. اور بھی ایک کنڈیشن ہے موٹا پڑھنے کی, وہ کیا ہے؟ موٹا پڑھنے کی اللہ. ایک تو ہو گیا کہ جس اللہ سے پہلے زبر ہوگی. بالکل مریم بہن نے لکھا ہے پیش. جس اللہ سے پہلے اللہ کے جو لام سے پہلے ہمیں پیش نظر آئے گی تو وہ بھی جو ہے وہ ہیوی ہو جائے گا, وہ بھی موٹا پڑا جائے گا. ٹھیک ہے.
ٹھیک اس کے علاوہ جو اگر اللہ سے پہلے زیر ہوتی ہے تو باریک پڑھتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو بھی لام ہے سارے لام جو ہے وہ باریک پڑے جاتے ہیں. یہاں پہ تھا نا جلہ، جیم بھی باریک تھا، لام بھی، ہا بھی، جلہ، یہاں پہ کوئی بھی وہ موٹا نہیں پڑا جائے گا نا. ٹھیک ہے. اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها والنفس وما سواها. اس آیت کو دوبارہ بولیں، آیت نمبر 7. والنفس وما سواها. صحیح. آپ بتا سکتی ہیں یہاں پہ نفس وما میں کون سا رول ہے؟ یہاں ہم نے ادغام کیا تو بالکل ادغام کون سا والا ہے؟ کہ وداؤٹ غنہ ہے، وداؤٹ غنہ نہیں نفسیوں غنہ کے ساتھ کیونکہ ناک میں ہم نے آواز کو تھوڑا وہ لے کے جانا ہوتا ہے. کون سے حروف ہیں جن میں غنہ کے ساتھ ادغام کرتے ہیں، جو غنہ کرتے ہیں؟ یہ ہماری ٹیسٹ کی بھی تیاری ہو نا، ہمیں پتہ بھی ہو. یہ مطلب 4 لفظ نہیں ہے، میں نے مطلب نماز پر میں نے دیکھے نہیں، ویسے یاد نہیں ہے. تو 4 بالکل 4 ہی ہیں. ہاں جی جی. تو ان کے اس کے ساتھ مطلب کرتے ہیں نا، مطلب بالغنہ جن کے ساتھ کرتے ہیں غنہ ٹوٹل تو ڈفرنٹ، لیکن 4 جہاں پہ ہم غنہ کے ساتھ کرتے ہیں وہ 4 ہے نا. بہنیں لکھ بھی رہی ہیں. جی جی. اس کو یمون بھی بولتے ہیں، ینمو بھی بولتے ہیں، یا نون میم واو، ینمو. یہ ہے 4 حروف کا مجموعہ ہے تاکہ وہ یاد کرنے میں آسانی ہو جائے نا. ینمو بھی بولتے ہیں، یمون بھی کچھ جگہ لکھا ہوا ہے. یا نون میم واو، یہاں پہ ادغام ہوتا ہے غنہ کے ساتھ. تو یہاں پہ غنہ پہ ہم کیسے کریں گے؟ ادغام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ملا دینا، مرج کرنا. سین کو واو کے ساتھ مرج کریں گے، اور صرف مرج نہیں کریں گے بلکہ غنہ بھی کریں گے. ہاں جی. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. یہاں پہ را کیسی پڑھی جائے گی؟ فوجو، اس کے بعد جو را ہے موٹا پڑا جائے گا. ہاں فوجورہا، فوجورہا، کیونکہ اس کے اوپر وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. قادر قادر کیا ہے؟ قادر. آواز سے کھڑکھڑانے کی آواز آئے، دال کے اوپر ایکو کی آواز ہے. قادر قادر لہا. یہاں سے کیا ہو رہا ہے؟ جی. قد افلح من زکاہا. قادر پہ دال پہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہاں جی صحیح. آگے پڑھیں، کہاں پڑھتے جائیں؟ وقد خاب من دساہا کذبت ثمود بطغواہا اذ انبعث اشقاہا. إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروه. اس زال کو میں نے پہلے بھی مجھے فیل ہوا تھا، یہاں پہ ایک دفعہ آیا تھا زال، کہاں پہ؟ ایدا آیت پر 3 میں بھی آیا تھا ایدا. اور زال کو ہم کیسے پڑھتے ہیں؟ فکذبو بولیں گے یا فکذبو؟ فکذبو نرمی سے پڑھیں گے، مطلب اس کو ہم اندر وصل کی آواز آئے گی اس زال کے اندر؟ جی آئے گی. ایزا نہیں مجھے بتائیں آئے گی کہ نہیں؟ ٹیٹے کی آواز آئے گی؟ جی کذا جی وصل کی آواز آئے. فوزیہ ریحانہ بہن، فوزیہ بہن نے لکھا ہے نہیں آئے گی. اچھا ایزا جب ہم بولتے ہیں پتا کہ آپ مجھے پہلے بھی فیل ہوا، میں نے کہا شاید مجھے لگا ہے، ابھی دوبارہ پڑھ رہی ہیں تو پھر مجھے لگا نہیں. آپ وصل کی آواز نکال رہی ہیں، وہ زا پہ ہوتی ہے. زا ہم بولتے ہیں اردو میں، زا جو ہے نا اس کے اوپر آتی ہے، زال کے اوپر نہیں آتی.
زال کو ہم نے بالکل سافٹلی ادا کرنا. یہاں سے ہم نے سا کو بولا تھا نا, حروف لسویہ ہے سا, سا زال, زال بھی وہیں سے نکلتا ہے اور اس میں وصل کی آواز نہیں آتی. اگر کوئی پڑھتے ہوئے تھوڑی سی بھی اس کی آتی ہے تو وہ فوراً سے پتہ چل جاتا ہے. ایزا آپ نے بولنا تھا, اس کے بعد جب تک ایزم بعد زال. اب اب دیکھیں آپ کو آ رہی ہے فکذبوہ, فَكَذَّبُوهُ فَأَقْرَوْهَا آقا عین کے اوپر بھی زبر, قاف کے اوپر بھی. فَأَقْرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا. واہ نہیں ہے, فا فَسَوَّاهَا جی صحیح. وَلَا يُخَافُ عُقْبَاهَا. يخاف وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. جزاک اللہ خیر کثیرہ. نگہت بہن آگے آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نگہت بہن یاد پہلے سنایا تھا اپنا لاسٹ ٹائم جی, اوپر والا تو سنا دیا تھا, نیچے والا آپ دوسرا سنائیں تھے. بالکل جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیر کثیر باجی. مریم بہن آپ آ جائیں. مریم بہن بھی نہیں تھی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں آپ؟ ہاں جی, بیٹے کی ویکسینیشن کی اپائنٹمنٹ ٹائم ہے ہمارے پاس, ہم بہنیں باقی جو ہیں وہ سنا چکی ہیں. ہاں جی جی صحیح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. اس ہاتھ کو سینے سے نکالنا ہے. تلاہا, ہانی تلاہا جی. تلاہا والنہار اذا جلاہا. والنہار نہیں بولیں گے, والنہاری جی. والنہار جی زیر را کے نیچے. اذا جلاہا واللیل اذا یغشاہا والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. مریم بہن بتاغ آپ نے نا یہاں پہ کلکلا کیا, مجھے آگے بھی لگا تھا کہاں پہ ایک جگہ. یا غشا جو آیت نمبر 4 نہیں ہے, یا غشا نہیں بولیں گے, یہ دھیان رکھنا تھوڑا. یا
کیونکہ پتہ نہیں چلتا نا بیتا غین پہ کلکلا نہیں بیتا ہاں جی ہاں جی کوئی انسان سمجھ نہیں آتی نا بولتے ہوئے تھوڑا سا. ہاں جی بالکل. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ہوا کے اوپر فتح ہے ہوا کی صحیح. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. یہاں پہ ربهم پہ کیا کریں گے؟ ربهم بذنبهم. یہاں پہ کون سا رول ہے؟ را کو موٹا کرنے. را والا نہیں، ربهم میم کے بعد جو با ہے ربهم. ہاں جی یہاں پر اقلاب ہے بذنبهم ساکن کے بعد. اچھا جی ادغام اور بھول گئی یہ والا بھی. بہنیں لکھنی ہے، سلمہ بہن نے بھی لکھا ہے، سمر نے بھی. میم کے بعد جب بات ہے تو اخفاء شفوی ہوتا ہے. صحیح ہے. اخفاء اور شفوی میم کے بعد میم آتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ میم ساکن. میم ساکن کے بعد، ہاں میم ساکن کے بعد اگر میم آ جائے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ان ادغام کرنے ادغام شفوی کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ یعنی میم ساکن کے بعد کوئی بھی اس کے علاوہ ان دو حرفوں کے علاوہ اگر آتے ہیں تو وہاں پہ ہم پھر اظہار کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں یاد رکھنا ہے، وہ یہ دو چیزیں یاد رکھنی ہے کہ میم ساکن کے بعد اگر با ہے یا میم ساکن کے بعد میم آ رہا ہے تو پھر رول اپلائی ہوگا، ادروائز باقی جو ہے وہ اظہار کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ صحیح صحیح. ولا يخاف عقباها. صحیح گڈ. آگے خالدہ بہن ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها غالباً ہاتھ یغشاہا جلاہا سینے کی طرف سے نکالیں. جی سینے سے کوشش کر رہی ہوں. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. ہاں کو لمبا کر دیا ہے، قد افلحا نہیں ہے. جی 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 ہاں دو حرف کر لیجیے. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. یہاں پہ فقال لهم نہیں کریں گے، میم کے بعد را ہے، یہاں پہ ہم کو اخفاء ادغام نہیں کر رہے نا. ہاں جی جی اظہار ہوگا. نہیں ادغام نہیں ہوگا، نہیں اظہار ہوگا نا میم کے بعد را. میم کے بعد را ہے نا، تو یہاں پہ ہم اس کو کلیئر پڑھیں گے، ہم نہیں کریں گے. ٹھیک ہے دوبارہ پڑھیں شاید کو. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها. زبو واو ساکن سے پہلے با کے اوپر پیش ہے، کیا ہے یہ؟ جی جی یہ باؤل ہے، واو مدہ ہے. جی واو مدہ دو حرف.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ربهم بھی یہاں پہ مریم بہن نے بھی یہ کیا تھا، آپ کو یاد ہے یہاں پہ یہاں ربهم پہ وہ اخفائی شکل بھی ہو رہا ہے. عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صحیح، جزاک اللہ. آگے سمر بہن ہے اور اس کے علاوہ کوئی بہن نہیں ہے، اگر جو اور بہنیں سنانا چاہ رہی ہیں تو وہ پیاری بہنوں ضرور آ جائیں. ٹھیک ہے، صرف سمر بہن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے لاسٹ کلاس میں نہیں پڑھا تھا تو میں شروع سے کر لوں. ہاں جی ضرور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس والضحاها. سوری میرا گلا تھوڑا خراب ہے تو شاید میں غلط پروناؤنس بھی ہو جاؤں. مجھے ایسا لگے کہ وضحاها آپ نے بولا. اب دوبارہ ہم پڑھ لیں. میں دوبارہ پڑھ لیتی ہوں. ہاں جی. والشمس والضحاها. وضحاها نہیں ہے سمر بہن. اچھا یہ شدہ نہیں ہے، میں شدہ لگا رہی ہوں. ہاں وہ مجھے پہلے بھی لگا لیکن آپ نے اسی طرح ہی پڑھا ہے. وضحاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها. سمر بہن آپ کی آواز رک گئی ہے. وقد دوبارہ پڑھیں. آیت نمبر 7 سے آپ کی آواز رک گئی تھی. ونفس یہاں سے 7 آیت نمبر 7. اچھا. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. کلکلا کے وقت قاف چھوڑ دینا. وتق فیلنگ آئے تقواها. وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. سمجھ میں آپ کو یاد ہوگا میں نے یہ کہا تھا جب ہم اخفا کرتے ہیں نا تو من پورا ادا نہیں کرتے، من کو ہاتھ چھپاتے ہیں. ماں جیسے افلح من زکاها، اسی طرح ہی وقد خواب پہ بھی ہے. ماں من نہیں، آدھے رک جانے راستے میں. ماں دساها مخرج سے تھوڑا نون کے مخرج سے تھوڑا سا ہٹ کے رہنا ہے، پورا اس وقت ادھر تک پہنچنا نہیں ہے. جی. وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذا انبعث أشقاها. ازم نہیں ہے، زال کے نیچے کسرہ ہے، زیر ہے. إذا انبعث أشقاها. یہ آپ بتا سکتی ہیں نون ساکن کے بعد با ہے، کون سا یہاں پہ قاعدہ ہے؟ یہ اقلاب ہے. بالکل ہاں جی. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. دوبارہ سوری آنے سے ہی جزاک اللہ. ہاں جی آگے ہمارے ساتھ صاحبہ بہن ہے. صاحبہ آپ آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. كذبت ثمود
बितक़वाहा, غین پہ کلکلا نہیں کریں گے، بتقواہا جو وہ نہیں کریں گے نا. ہاں جی. تقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. صاحبہ بہن رسول اللہ نہیں بولیں گے، یا ناقۃ اللہ نہیں ہی، ٹھیک ہے. رسول اللہ ناقۃ اللہ. رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها. ناقۃ اللہ نہیں ہی، دونوں کو ہی بولیں گے. ہی جیسے آپ ذہن میں یہ رکھ لیں، ہی شی نہیں، تھوڑا ہی اس طرح آپ کو یاد رہے گا. یہ نہیں. فقال رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها فكذبوه فعقروها فکذبونی فکذبو، کیا مسٹیک تھی؟ فکذبو کیا ہے بتا سکتی؟ میں نے اس کو صحیح تو کر دیا، لیکن کیا تھی آپ کو سمجھ آئی؟ اس کے ساتھ ملانا تھا، ادغام کرنا. آپ نے بولا فکذبو، میں نے بولا فکذبو، یہ ڈفرنس تھا. بہن دیکھیں نا، واؤ ساکن سے پہلے با کے اوپر کیا ہے؟ پیش. سلمہ صاحب لکھ بھی رہی ہیں، تو یہ کیا ہو گیا پھر؟ حروف مدہ، واؤ مدہ ہو گیا. تو اس کو ہم نے لمبا کرنا تھا نا، تھوڑا کھینچنا تھا 2 حرکت کے برابر. جب ہم نے فکذبو بولا، فکذبو، تو وہ پھر حروف مدہ ادا نہیں ہوا نا. پھر ہم کیا بولیں گے؟ فکذبو، سمجھ آئی؟ جی ادھر مدہ حروف مدہ، واؤ مدہ، واؤ مدہ آگے بھی واؤ مدہ آ رہا ہے اگلے حرف کے اوپر بھی، ٹھیک ہے، وہ بھی دھیان سے. فکذبوہ، اب صحیح ہے. ہاں جی. فکذبوہ فعقروها، واؤ سے پہلے پھر پیش ہے فعقروها، اور ہا بھی مدہ تھا کیونکہ الف سے پہلے ہا کے اوپر زبر ہے، سوری الف مدہ ہو گیا. یہ فعقروها، کیونکہ دیکھیں فا کے اوپر فتح یعنی زبر، عین کے اوپر زبر، خا کے اوپر زبر، یہ ان کو ہم ایک ہی بیلنس ہوگا. فآقا، لیکن رو حروف مدہ، ہا وہ بھی حروف مدہ، ٹھیک ہے. فعقروها، اب صحیح ہے. فعقروها فدمدم علیہم ربهم بذنبهم فسواها. فدمدم علیہم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. خا کی ساؤنڈ، خا یہ کون سا والا ہے؟ یہ خاف، خا یہ کہاں سے یہ والا نکلے گا؟ خا یہ مخرج کون سا اس کا؟ ہاں حلق کے جو ہے نا نچلی سائڈ پہ، یخا سینے کی سائڈ پہ. نہیں پیاری بہن، وہ تو ہوا نا دوسرے والا جو موسٹلی سورہ میں آیا ہے، وہ سینے کی طرف سے. یہ خاف والا جو ہے میں وہ پوچھ رہی ہوں. مڈل میں نکلے گا، مڈل میں نہیں، مڈل سے تو نکلتے ہیں نقطے کے بغیر والا. مریم بہن آپ نے بھی مڈل لکھ دیا ہے. سلمہ بہن نے لکھا ہے ادنا حلق. ادنا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قریب کا حلق. سب بالکل صحیح لکھا سلمہ بہن نے. سب سے اوپر جو منہ کے قریب ہے، خوا وہاں سے نکلتا ہے، غین بھی وہاں ٹاپ سے بالکل جو منہ کی طرف ہے. ہاں جی، سب سے اوپر والے حلق سے، جس کو ہم ادنا حلق کہتے ہیں. ادنا اس کو بولتے ہیں قریب والے کو. اقصی حلق دور والے حلق جس کو ہم سینے کی طرف بولتے ہیں، وہ اقصی حلق ہے. ٹھیک ہے. ادنا حلق منہ کے قریب والا حلق، وہاں سے آپ ذہن میں یہ رکھیں جو نقطے والے لیٹر ہے نا، غین اور خوا، وہ دونوں وہاں سے نکلتے ہیں. اور خوا آپ کو پتا یہ فل ماؤتھ بھی پڑھا جاتا ہے نا، موٹا بھی. یا خوف، خوا، ہا، ہا، تینوں ہا میں فرق. جو نقطے والا خوا ہے وہ نکلتا ہے ادنا حلق سے. نقطے کے بغیر کہاں سے نکلتا ہے؟ وسطے یعنی مڈل سے، وسطے حلق سے. اور یہ جو 2 آنکھوں والا جس کو ہم بولتے ہیں، 2 چشمی ہاں بھی بولتے ہیں، جو اس سورہ میں بار بار آئی ہے، اس کو ہم بولتے ہیں اقصی حلق سے نکلتا ہے، جس کو ہم اپنے آسان زبان میں بول دیتے ہیں سینے کی طرف سے. لیکن اس کا نام اگر ہم تک پوچھا جائے تو وہ سینے کا طرف نہیں لکھا جائے گا، وہ اقصی حلق ہوگا نا. یہ ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے. جزاک اللہ. آگے سلمہ بہن ہے ہمارے ساتھ، اور صرف سلمہ رہ گئی ہیں. پیاری بہنوں اگر اور بہنیں سنانا چاہ رہی ہیں تو آ جائیں جلدی سے، ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.
रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ जी, सलमा बहन आपकी आवाज नहीं आ रही, आप शुरू करें। हेलो, हाँ जी, अब आ रही है। हाँ जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها. सलमा बहन गाइन पर कल्कला नहीं करना, बाउंस कर दिया वो, सॉरी। हाँ, आपने आयत नंबर 4 पे मुझे फील हुआ था ये बहनें जो दोनों जगह कर रही हैं, गाइन है ना असल में, यग़शाहा बितग़वाहा, थोड़ा सा इस पे तवज्जो दें। हाँ जी, जी हाँ, कल्कला ना हो। كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अब सारी बहनें, अभी कोई भी मेरे पास लिस्ट में नहीं है जो सुनाना चाह रही हैं। अब कोई बहन सुनाना चाह रही है तो मुझे बता दें, हमारी जो सूरा है, फिर हम कुछ और सोच लेते हैं। अब मेरे पास कोई बहन नहीं। जज़ाकल्लाह सलमा बहन, काफी बहनों ने आज नहीं सुनाया, क्या वजह? आज तो बल्कि ज्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए क्योंकि नेक्स्ट वीक टेस्ट है प्यारी बहनों। मुझे नहीं मालूम कि बहनों ने आज क्यों नहीं सुनाया, शायद बिजी हैं। थ्रॉट इन्फेक्शन में फोजिया का नाम ही देख रही थी। फोजिया बहन, मैं आपका ही नजर मेरे परी नाम पे, मैंने कहा फोजिया ने आज नहीं सुनाया। अच्छा चले, कोई बात नहीं, जरूर आप बाकी बहनें सुनाए, वरना फिर हम इंशाल्लाह, आपको याद है ना कि हमारा नेक्स्ट वीक जो है वो टेस्ट है, मैंने शुरू में बताया है और मैं दोबारा बता रही हूँ। और हमारा टेस्ट जो है वो ओरल होगा, सिर्फ रिटन टेस्ट नहीं होगा। और दूसरी बार जो सूरतें हमने इस सेमेस्टर में पढ़ी हैं वो 7 सूरा है, उन्हीं का टेस्ट होगा। और मुझे उम्मीद है कि आप सब बहनों ने वो सूरा याद कर ली होंगी। जिन बहनों ने अभी तक नहीं की या थोड़ी बहुत उनको लग रही है तो वो अभी आपके पास वीक है, पूरी कोशिश करें। बल्कि मुझे लगता है कि 7 सूरा है, 7 दिन है, आप फोकस कर लें एक एक सूरा को अच्छा सा रात तक जो है वो बार बार पढ़ें, बच्चों को सुनाएं। अगर आप चाहती हैं तो हमारे जो ग्रुप्स हैं वहां पे रिकॉर्डिंग भी करके भेज दें, आपकी तसल्ली हो जाएगी कि हमें ये सूरा याद है, तो इस तरह आपकी आसानी हो जाएगी। ठीक है। और अगर ये सूरा भी चल रही है, क्योंकि पुरानी सूरा को रिवाइज करना आसान हो जाता है, नई को ज्यादा थोड़ा टाइम लगता है, तो इसकी आयात भी मुझे लगता है कि अगर आपको नहीं तो एक एक करके इसको भी मुकम्मल कर सकती है ना। अच्छा, जब भी टाइम सूरा, हाँ जी सही, सुप्रीवियस सूरा की हम जो है ना वो रिवीजन कर सकते हैं जरूर। 5 to 10 आया था। हाँ जी, मैं वही बात कर रही हूँ ना कि आप अगर जो सूरा आपको याद हो चुकी है, जो हमारे सिलेबस में इस सेमेस्टर में है, उसको बारी बारी याद करें। यानी समटाइम यही होता है कि हमने जो चीजें याद की भी होती हैं और जब उसको रिवाइज करते हैं तो थोड़े से टाइम के बाद उसको हम अच्छा सा कर पाते हैं ना। तो जो नई सूरा होती है उसमें हमें दोबारा से टाइम लगाना पड़ता है। तो ये सूरह शम्स अगर हम चल रही है तो इसको आप डेली बेसिस पे 1-2 आयत जो भी देख रहे हैं उसको देखते हैं। जब हम पुरानी सूरा जो हम पढ़ चुके हैं उसको शाम तक जरूर ये रखें कि हम आज जो है वो एक सूरा अपनी मुकम्मल कर लेंगे, ताकि 7 दिनों में आपकी सारी सूरा जो है वो अच्छी सी प्रैक्टिस हो जाए। अच्छा, नेम सूरा के नेम जो मैं बता देती हूँ इंशाल्लाह मिस्टर बहन। सूरा जो है सूरह शम्स है, यही इसी तरतीब से ही है। सूरत लैल,
सूरत दुहा, सूरत अलम नशरा, सूरत तीन, सूरतुल अलक और सूरतुल कद्र। ठीक है, ये सूरा जो है। एंड टाइम हमारा प्यारी बहन वही होता है जो क्लास का टाइम होता है, उसमें हम टेस्ट लेते हैं उसी में ही टेस्ट होता है। सब बहनें क्लास में आ जाए, और जो बहनें किसी वजह से नहीं आ पाती, ज्यादा कोशिश तो यही होती है कि उसमें डन हो जाए, वो ज्यादा सही रहता है। क्योंकि मैंने ये चीज देखी है, जो बहनें आगे पीछे सुनाती हैं तो समटाइम उनका रिजल्ट जाहिर बात है ज़हन से निकल जाता है वहां पे ऐड करना ना। क्योंकि पहले ऐसा हुआ था, मुझे जब पूछा गया तो मैंने कहा हाँ इस बहन ने तो मुझे सुनाया था, तो मैंने कहा मैंने नहीं भेजा। तो बेहतर यही है कि क्लास टाइम में ही सुना दिया जाए, और अगर आपकी कोई अपॉइंटमेंट है या कुछ ऐसा काम है तो जरूर मुझे मैसेज कर दीजिएगा कि हम अवेलेबल नहीं है, तो फिर हम जो है उसका कोई टाइम, जैसे शाम में हमारे जो ग्रुप्स होते हैं उस टाइम भी हम उसको डन कर सकते हैं ना। ठीक है बहनों, क्लियर होगी सारी बात? प्यारी बहनों कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? कोई बात पूछनी है तो जरूर पूछ लें, कोई समझ नहीं है बात की तो वो भी आप देख सकती हैं, पूछ सकती हैं, और अगर आप सुनाना चाह रही हैं तो अभी सुना भी सकती हैं, वरना मैं फिर अपनी क्लास को हम खत्म कर देंगे। हरूफे शमसी कमरी भी सूरा में थे, वो भी आपको पता होने चाहिए। मैंने आपसे पहले भी जिक्र किया है कि टेस्ट तो हमारा सिर्फ ओरल है, लेकिन वो जो रिटर्न टेस्ट होता है ना, आपको पता है वो तो आप रिटर्न देते हैं, इसलिए रिटर्न भी पूछा, वो चीजें पूछी जा सकती हैं जो कि रिटर्न में होती हैं, जिन्हें सूरा सुनने के साथ जैसे रूल भी पूछे जा सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल, आज ग्रुप होगा इंशाल्लाह ताला। कल नहीं हो पाएगा, कल कुछ गेस्ट आ रहे हैं मेरी तरफ, इंशाल्लाह आज ग्रुप होगा जरूर शाम को ना। बल्कि टाइम मैं थोड़ा सा चेंज कर रही थी, मैंने कहा आगे तो नमाज का मसला था, 5:30 कर लेंगे, 5:30 के इंशाल्लाह। मैं ग्रुप में लिख देती हूँ 5:30 तक रखा करेंगे टाइम ना। यूसुफ बहन आप सुनाना चाह रही हैं? ओके, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं सुनना चाहिए, इसमें मेरे पीछे बच्चे हैं तो मैंने पहले। हाँ जी, आज बहनों ने थोड़ा कम सुनाया, मैं ये थोड़ा सा सोच रही थी। हाँ जी हिना बहन, 5:30 बिल्कुल ईस्टर्न टाइम। जी मैं सुनाती हूँ। बिल्कुल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वश्शम्सि वज़ुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। नून के ऊपर गुन्ना करेंगे ना, वन्नहारी। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा। यहाँ पे नफ्सिन वमा पे क्या करेंगे? गुन्ना करेंगे। और क्या नाम है इसका? गुन्ना नाम नहीं है, पूरा नाम बताएं इसका। हाँ, इदगाम विद गुन्ना, मर्ज भी हो रहा है और गुन्ना भी हो रहा है। वहां पे तो खाली गुन्ना था ना, यहाँ पे मर्ज करके गुन्ना करना है ना, तो उसको हम इदगाम बोलते हैं, मर्ज करना, मदगम करना। वनफ्सिन वमा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा वतक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाब मन दस्साहा। मैंने पहले भी बताया आयुषा बहन, मैंने आगे जिक्र किया था ना कि जब हम इख्फा करते हैं ना तो मखन पे हाफ इनके छुपाते हैं, तो उसमें हम मन नहीं बोलते, फिर मां थोड़ा सा नून की आवाज को आधा छुपाते हैं, मां ज़क्काहा, मां ऐसे आधा, जैसे मन जहाँ पे करना है ना उससे थोड़ा सा पीछे रहना है, मां। ठीक है। वक़द ख़ाब मन दस्साहा कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा इज़ इंबअस अश्क़ाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तल्लाहि वसुक़याहा فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها। आयत नंबर 14 में प्यारी बहन, वो आगे भी बहनों को बताया ना, रब्बुहुम भी, यहाँ पे मीम साकिन के बाद बा है ना, रब्बुहुम भी, यहाँ पे हम क्या करेंगे? इस्फा शफवी। आगे जम, यहाँ पे आप बता सकती हैं कौन सा रूल है जम भी हिम पे?
नहीं, मुझे इतना रूल्स नहीं आती, मैंने पहले सेशन नहीं लिया था। ओ हाँ हाँ बिल्कुल, अच्छा चले कोई बात नहीं। यहाँ पे नून साकिन के बाद बा है ना? अच्छा, हाँ, नून साकिन के बाद बा है, यहाँ पे इकलाब करते हैं, और इकलाब में ये होता है कि नून के ऊपर छोटी सी मीम भी हमें मोस्टली नजर आती है, तो नून की साउंड जो आवाज है उसको हम मीम में बदल देते हैं ना। जी जी इकलाब का मतलब इस कल्ब से निकला, पलटना, यानी उस नून की आवाज को हम मीम में बदल देते हैं ना, पलट दिया आवाज। बिज़म्बिहिम, ऐसे ही वो आयत नंबर 12 में भी वही सेम रूल था, इज़िम, फिर हम मीम की आवाज निकाल रहे हैं ना, नून नहीं, इज़िम बअसा, इज़िम बअसा, ठीक है ना? जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। युसरा बहन, तो प्यारी बहन अपनी क्लास को जो है वो फिर कर देते हैं डन, क्योंकि हमारी सारी चीजें हो गई हैं। अच्छा सही, आप ऐड नहीं है ग्रुप में, मैं आपका नंबर नोट कर लेती हूँ हिना बहन। सही 2049528899, ठीक है, ओके। चले बहनों, फिर इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीक मिलते हैं अपने टेस्ट के साथ। और दूसरी बात यह है कि हमारा ग्रुप भी शाम को होगा, आप उसमें भी आ सकती हैं, अगर कुछ पूछना हो तो उसमें भी हम कर सकती हैं। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा सब बहनों का। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा सब।